صلاة المغرب مع جماعة الحاضرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إلهي يا حديث صمدي من عندك مددي، إلهي يا سيما استغفر الله. تقبل منا صلاة المغرب مع جماعة الحاضرين. استغفر الله وصلى الله تعالى عليهم اجمعين. تمام حضرات الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. السلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم ورحمه الله. اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں، صفیں توڑ دیں. ایک بار سورہ فاتحہ، تین دن بعد سورہ اخلاص، اول آخر درود پاک پڑھ کے ملتے ہیں. آمین. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وزيائها وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. الہ العالمین، تمام حاضرین تیری بارگاہ میں دست پر دعا ہے، اوپر ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ. اپنے محبوب کا صدقہ، اہل بیت اطہار کا صدقہ، صحابہ کبار کا صدقہ، آستانہ عالیہ آل مہار شریف کے علم شائق کا صدقہ، مرحوم کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، تمام غلطیاں خطائیں معاف فرما. الہ العالمین تیرے محبوب کی آل ہیں، اپنے محبوب کی آل کا صدقہ مرحوم کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. قبر کی منزل کو آسان فرما، سوال و جواب کی منزل کو آسان فرما، پل صراط کی منزل کو آسان فرما، میزان کی منزل کو آسان فرما، جملہ مناظر کو آسان فرما کر الہ العالمین مرحوم کی کامل بخشش فرما. اللہم اغفر لہو ورحم ہو واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغسله بالماء والثلج ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. فاغفر له يا واسع المغفرة فاغفر له، يا واسع المغفرة فاغفر له، يا واسع المغفرة فاغفر له. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. الہ العالمین مرحوم کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما. آپ کے سامنے صاحبزادے کو صاحبزادے شریف طاہر الحسن صاحب آپ کے بہت پرانے ساتھی تھے، مسلم لیگ نون کے ایک پرانے ایم این اے تھے، ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں؟ شاہ صاحب ماشاءاللہ ایک احساس شخصیت اور ایک بنیادی پولیٹیکل ورکر، میرے بزرگوں کے بہت رفیق کار، آج ہمیں سوگوار چھوڑ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اور ان کے جو ان کا طریقہ کار تھا لوگوں کی خدمت کا، اللہ تعالیٰ اس کی آنے والی نسلوں کو تا دم لوگوں کی خدمت کرنے کی توفیق دے. اور میں اپیل کرتا ہوں آپ کے توسط سے تمام سننے والوں دیکھنے والوں سے کہ شاہ صاحب کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کیجیے. بہت شکریہ. میں سب سے پہلے تو سر شاہ صاحب کے لیے جو میرے جذبات ہیں
وہ میرے والد کی جگہ تھے، کیونکہ میرے والد چودھری اختر علی مرحوم کے بہت اچھے دوست تھے اور ہماری پارٹی مسلم لیگ کا وہ ایک اثاثہ تھے، سرمایہ تھے. ہم آج ان سے جدا ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. یہ ہمیشہ حلقے کے لیے، سیالکوٹ کے لیے، ہماری پارٹی مسلم لیگ نون کے لیے یہ ایک بہت بڑا گیپ آ گیا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی غیر سے مدد سے ہمارا یہ گیپ پورا کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افتخار الحسن ظاہر شاہ میاں صاحب دے سچے تے پکے تے مخلص ساتھی نے، تے اج مسلم لیگ نون ایک پکے سچے جڑا مجاہد غریباں دا ہمدرد سی اور تو محروم ہو گیا ضلع سیالکوٹ، ضلع سیالکوٹ نہیں مسلم لیگ محروم ہو گئی ہے. تے بہت میاں صاحب دا پیار کرنے والا اور غریباں دا ساتھ دینے والا ساتھی سی. یہ جو ساتھی روز روز پیدا نہیں ہوندے، تے ایدے نال دے ساتھی ہے ہی نہیں کہ جڑے میاں صاحب نال جس طرح کھڑے نے، پانچ دفعہ ایم این اے بنے نے اور اس مضبوطی نال کھڑے رہے ہیں، اج بھی اسی مضبوطی نال کھڑے نے. جس دن پہلے دن کھڑے سن، اج بھی اسی طرح کھڑے رہے میاں صاحب. Thank you.